اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں پروفیسر ڈاکٹر اکبر علی انصاری، اپنے یوٹیوب ہومیوپیتھک چینل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے برونکائٹس کے بارے میں۔ برونکائٹس جو ہے یہ سردیوں کی ایک بیماری ہے جو کہ خشکی کی وجہ سے یا گلے کی خرابی کی وجہ سے واقع ہوتی ہے، اور یہ برونکائٹس مضمنہ میں یعنی کرونک برونکائٹس میں یہ دوائی انتہائی کارآمد ہے، اور ہوا کی نالیوں میں بلغم بہت کھڑکتی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ ان کے ساتھ ہی تر کھانسی ہوتی ہے، بلغم آتی رہتی ہے، خارج ہوتی ہے، اور لیکن سخت ہوتی ہے، چھاتی جلتی ہے، اور اس کے علاوہ درد بہت ہوتا ہے چھاتی کے اندر۔ اور یاد رکھیں کہ ضعف پیدا ہو جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے کمزوری کی وجہ سے ہر طرف جو جسم جو ہے عجیب سی کیفیت میں رہتا ہے، بخار کی کیفیت ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ یہ بیماری جو ہے یہ بڑھتی جاتی ہے۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کو ملتی رہیں۔ اور یاد رکھیں کہ یہ ضعف البصر کے اندر بھی یہ دوائی جو ہے انتہائی امپورٹنٹ میڈیسن ہے، اور ضعف البصر یعنی کہ آنکھوں کی کمزوری کے لیے بھی یہ دوائی انتہائی کارآمد ہے۔ اور نظر جو ہے، بینائی جو ہے کم پڑ جاتی ہے، بینائی کے کم ہونے کی وجہ سے عجیب سی کیفیت ہوتی جسم کی، وہ چیزیں جو سمجھنے میں بینائی کی وجہ سے چیزیں سمجھ میں نہیں آتی، اور عجیب مشکل میں انسان پڑا رہتا ہے، اور ایک جو چیز ہے وہ دو کی صورت میں نظر آتی ہے۔ اور زیاتی مرض جو ہے اس میں کھلی فضا میں اس میں زیادتی ہوتی ہے۔ کمی مرض جو ہے اس میں پسینہ آنے پر جو ہے سر کی حالت جو ہے بہتر ہو جاتی ہے، جسم کی حالت بہتر ہو جاتی ہے، تو لہٰذا یہ میڈیسن جو ہے انتہائی کارآمد ہے۔ ناظرین، یہ کون سی میڈیسن ہے؟ اس کو سینیکا کہتے ہیں، سینیکا میڈیسن ہے جو کہ انتہائی امپورٹنٹ میڈیسن ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ اس کا استعمال جو ہے نظر کی کمزوری کے اندر، برونکائٹس کے اندر جو مضمنہ ہو یعنی کرونک ڈیزیز ہو، اس کے اندر انتہائی امپورٹنٹ میڈیسن ہے۔ اور بلغم کم نکلتی ہو، مشکل سے نکلتی ہو، اور سینہ درد کرتا ہو، اور ساتھ بخار کی کیفیت ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ ضعف البصر کے اندر یعنی نظر کی کمزوری میں بھی یہ دوائی انتہائی کارآمد ہے۔ اس کی خوراک کون سی استعمال کرنی چاہیے؟ اس کی خوراک جو ہے مدر ٹنکچر میں استعمال کی جاتی ہے، اور یاد رکھیں کہ مدر ٹنکچر میں جو ہے 20 قطرے جو ہے چھٹانک پانی کے اندر ڈال کر آپ 3 بار روزانہ استعمال کر سکتے ہیں، جس سے آپ کی یہ امراض جو ہیں وہ ختم ہو سکتی ہیں۔ جب تک امراض ختم نہیں ہوتی اس وقت تک اس دوائی کا جو ہے استعمال جاری رکھا جاتا ہے، اور یہ بہترین میڈیسن ہے۔ اس کا استعمال کرنے سے قبل اپنے ہومیوپیتھ سے لازمی رابطہ کریں، اس کی علامات کے مطابق اس کا استعمال کریں، اور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہیں آپ کو ملتی رہیں۔